خیمہ گاہ ہے مولا امام حسین میں آج دو شعبان کی تاریخ ہے کل تین شعبان ولادت امام حسین علیہ السلام کے موقع پر یہ دلی سے آئی ہے ان کا نام ہے ویشالی شرما لامبا ویشالی لامبا یہ دلی سے ہے انہیں مولا حسین کی محبت انہیں خیر چلائی ہے اس لیے کہ انہیں کہا ہے کہ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین اور کسی نے کہا کے کے سنگھ مینکر پر آبادی نے جسے اس کے علی حاصل نہیں ہے عطائے رب کے وہ قابل نہیں ہے اور خدا کا شکر ہے ہم ہندووں میں شبیر کا کوئی قاتل نہیں ہے تو یہ ویشالی لامبا جو دلی سے آئی ہے مولا کی زیارت کے لیے آئی ہے یہ خیمہ میں آئی ہے ان کی محبتوں کو سلام ہے مولا ان کی محبتوں کو آباد رکھے قائم رکھے اور امام حسین علیہ السلام اہل بیت اطہار سے یہ ویشالی لامبا بے انتہا محبت کرتی ہے مولا ان کی زیارت کو قبول فرما لے اس لیے بغیر عباس کی اجازت کے بغیر حبیب اپنے مجاہر کے اجازت کے کوئی کربلا نہیں آ سکتا لہٰذا ان پر عباس کی نظر ہے حبیب ابن مظاہر کی نظر ہے اہل بیت اطہار کی محبت ان کو یہاں کیسے لائی ہے کربلا میں مولا انہیں سلامت رکھے قائم رکھے اور ان کو کربلا میں یہ جو زیارت کرنے آئی ہے ویشالی لامبا یہ بظاہر تو غیر قوم ہے لیکن ماتور لکھنوی نے کہا تھا کہ اس قدر رویا میں سن کر داستان کربلا میں تو ہندو ہی رہا آ کے حسینی ہو گئی یہ وہ زیارت کرنے کے لیے آئی ہے اور پھر میں تو لکھنوی نے کہا کہ میں یہ ڈھونڈتے ہوئے ماتور میں جنت چلا جاؤں گا میں شبیر کے محنت سے قدم ڈھونڈ رہا ہوں لہٰذا ویشالی لامبا جو دلی سے آئی ہے غیر قوم ہے لیکن عقیدت محبت دلوں میں حسین کو بساتی ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں سنا سنا جو میرے حسین سے محبت کرتا ہے میں اس سے محبت کرتا ہوں اور جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ اللہ سے محبت کرتا ہے یہ آپ کے سامنے ویشالی لامبا آئی ہے دلی سے کربلا میں حسین کی زیارت کے لیے مولا ان کی زیارت کو قبول فرمائے اور آپ کو کیسا لگ رہا ہے یہاں کربلا میں زیارت کرتے ہوئے یہ بین الحرمین دیکھی ہوں گی آپ مولا عباس کا زری دیکھی ہوں گی مولا حسین کی زری دیکھی ہوں گی یہ خیمہ گاہ ہے آپ کو کیسا لگا کربلا میں آ کر